السلام علیکم جی ناظرین، اگر آپ 2020 آئی پی ایل ساتواں میچ چنائی سپر کنگ ورسز دلی کیپیٹل کا لائیو فری اور فل ایچ ڈی کوالٹی میں بالکل پریمیئر براہ راست میچ دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ میں آپ کو ایسا طریقہ بتاؤں گا جو ایک کلک پر آپ براہ راست میچ دیکھ سکتے ہیں۔ جی ناظرین، یہ سب کچھ ویڈیو کی تفصیل میں بتائیں گے، لیکن تفصیل سے پہلے آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کرنا، چینل کو سبسکرائب کرنا اور گھنٹی علامت کو ضرور دبا دینا تاکہ کرکٹ سے ریلیٹڈ نیوز اور اپڈیٹس آپ کو بروقت مل سکے۔ جی ناظرین، اگر آپ چنائی سپر کنگ ورسز دلی کیپیٹل کا لائیو پری اور فل ایچ ڈی کوالٹی میں بالکل پریمیئر براہ راست میچ دیکھنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں لنک دیا ہے، کسی بھی لنک پر کلک کرے تو ایک کلک پر آئی پی ایل کا ساتواں میچ چنائی سپر کنگ ورسز دلی کیپیٹل کا براہ راست میچ لائیو دیکھ سکتے ہیں۔ جی ناظرین، ایک نئی ویڈیو کے لیے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا اپنا بھائی۔